बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह तबारक व तआला के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। नाज़रीन मोहतरम, इस्लाम में जब 4 शादियों की इजाज़त है तो हज़रत फ़ातिमा इस्लाम की ज़िंदगी में जब हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हा की दूसरी शादी होने लगी तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस शादी को क्यों रोक दिया? क्या वाकई में हज़रत अली दूसरी शादी करना चाहते थे या इनके लिए कोई चाल चली गई थी? अबू जहल की बेटी खानवादा अहले बैत में आ जाने से अगर कोई ख़तरा था तो क्या हज़रत उम्मे हबीबा बिनते अबी सुफियान के हरम रिसालत में दाखिल होने से वही ख़तरा ना था? क्यों हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली को जवेरिया बिनते अबू जहल से निकाह करने से रोका और ख़ुद हज़रत उम्मे हबीबा रज़ी अल्लाह अन्हा बिनत अबू सुफियान से शादी कर ली? दोस्तों, वीडियो को मुकम्मल देखे बिना आप इस बारे में कोई हतमी फैसला नहीं कर पाएंगे। आज का वाक़या हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन हज़रत अली बिन इमाम हुसैन और अबू मुल्किया की रिवायत से पेश किया जा रहा है, जिसे उन्होंने मुसव्विर बिन मुखरमा से रिवायत किया है। इसके अलावा अब्दुल्ला ने भी इस अहम वाक़े को रिवायत किया है, जबकि इमाम बुखारी ने अहकाम व मसाइल जल्द अव्वल सफ़ा नंबर 314 अल हदीस 5230, इमाम मुस्लिम ने किताब फ़ज़ाइलुस सहाबा अल हदीस 2449, अबू दाऊद ने किताबुन निकाह में, इब्ने माजा ने भी किताबुन निकाह में, तिर्मिज़ी में किताबुल मनाकिब में, हाकिम में किताबुल मारिफ़त सहाबा में बहुत सी सिंदों में इस वाक़े को रिवायत किया गया है। इस वाक़े की तफसील कुछ इस तरह है। फ़तह मक्का के फ़ौरन बाद अबू जहल का ख़ानदान मुसलमान हो गया, जिसमें उसकी एक खूबसूरत कंवारी बेटी भी थी। कुछ सहाबा ने मिलकर हज़रत अली को मशवरा दिया कि अबू जहल की बेटी जवेरिया से निकाह कर ले। कुछ सहाबा ने निकाह का पैगाम जवेरिया के घर भेज दिया। अबू जहल चूँकि ग़ज़वे बदर में जहन्नम वासिल हो चुका था, अब उसकी 14 साला बेटी की किफ़ालत अबू जहल के 2 भाइयों हारिस बिन हशाम और सलम बिन हशाम के सुपुर्द थी। चूँकि सारा ख़ानदान भी फ़तह मक्का पर मुसलमान हो चुका था, ये दोनों निकाह का पैगाम मिलते ही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर हुए। दूसरी तरफ हज़रत फ़ातिमा इस्लाम भी हज़रत अली के दूसरे निकाह की बातें सहाबियात से सुन चुकी थी और हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस बात का जिक्र कर चुकी थी। यहाँ ये बात बयान करना ज़रूरी है कि हज़रत अली की ख्वाहिश ना थी, बल्कि कुछ सहाबा ने मशवरा दिया और फिर बात फैल गई, यहाँ तक कि अबू जहल के दोनों भाई हारिस बिन हशाम और सलम बिन हशाम अपनी भतीजी का रिश्ता लेकर हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पहुँच गए। इस निकाह की इजाज़त तलब की, जिस पर हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हशाम बिन मुगीरा जो अबू जहल का बाप था, इसकी औलाद ने अपने भाई अबू जहल की बेटी का निकाह अली बिन अबी तालिब से करने की मुझसे इजाज़त मांगी थी, लेकिन मैंने इन्हें हरगिज़ इजाज़त नहीं दी। यकीनन इसकी इजाज़त नहीं दूंगा, हरगिज़ इसकी इजाज़त नहीं दूंगा। अलबत्ता अगर अली बिन अबी तालिब मेरी बेटी को तलाक दे और इनकी बेटी से निकाह करना चाहें तो मैं इसमें रुकावट नहीं बनूंगा, क्योंकि फ़ातिमा मेरे जिगर का टुकड़ा है और इसको बुरा लगे वो मुझको भी बुरा लगता है। जिस चीज़ से इसे तकलीफ़ पहुंचती है उससे मुझे भी तकलीफ़ पहुंचती है। इसके बाद हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं हिलाल को हराम और हराम को हिलाल नहीं करता, मगर खुदा की कसम अल्लाह के रसूल की बेटी और अल्लाह के रसूल के दुश्मन की बेटी एक जगह जमा नहीं हो सकती। इस वाक़े पर कोई ये शुबा कर सकता है, रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद भी शादियाँ की थी, फिर हज़रत अली को दूसरी शादी से क्यों रोका? क्यों अपनी बेटी के हक़ में सौकन को पसंद ना फरमाया? अब देखिए रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मामले में क्या पेचीदगी वाक़ होती है। शरन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी पर भी सौकन लाना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए दामाद के लिए हिलाल था। इस वजह से हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये नहीं फरमाया कि इनके लिए ये फेल हराम है, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद तशरीफ फरमाए, मैं हिलाल को हराम नहीं करता। यहाँ हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक ही शख्सियत में 2 मुख्तलिफ हैसियतें जमा थी।
ایک حیثیت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم انسان تھے اور فطرتاً یہ ممکن نہ تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادی کے گھر میں سوکن آنے سے تلخی پیدا ہو، اس کا تھوڑا یا بہت اثر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت پر نہ پڑے۔ دوسری حیثیت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول تھے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی حیثیت سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام یہ تھا کہ آپ کے ساتھ اگر کسی کے تعلقات خراب ہو جائیں اور کوئی شخص آپ کے لیے موجب اذیت بن جائے اور اس کے دین و ایمان کی بھی خیر نہ تھی، اس وجہ سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کو بھی اور بنی ہشام بن مغیرہ کو بھی اس کام سے روک دیا تھا، کیونکہ اگرچہ شرعاً یہ حلال تھا مگر اس کے کرنے سے یہ اندیشہ تھا کہ یہ چیز حضرت علی کی دوسری بیوی اور اس کے خاندان والوں کے ایمان اور ان کی عاقبت کو خطرے میں ڈال دے گی۔ ایک اور اہم بات یہ ہے کہ ابو جہل اور اس کے خاندان حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت بڑے دشمن رہ چکے تھے۔ اب فتح مکہ کے بعد نئے مسلمان ہوئے تھے۔ اگرچہ یہ لوگ اسلام قبول کر چکے تھے لیکن یہ تحقیق ہونا ابھی باقی تھا کہ اسلام کا قبول کرنا پورے اخلاص سے تھا یا کہ صرف شکست کا نتیجہ تھا۔ ان حالات میں ابو جہل کی بیٹی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی کے گھر سوکن بن کے آ جانا بڑے فتنوں کا سبب بن سکتا تھا۔ اسے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میری بیٹی اور میرے دشمن کی بیٹی ایک گھر میں جمع نہیں ہو سکتی۔ نیز آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا، اگر ایسا ہو جاتا ہے تو بہت سے لوگ فتنوں کا شکار ہو جائیں گے۔ اب لوگ یہ سوال بھی کرتے ہیں کہ ابو جہل کے خاندان سے کہیں زیادہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا دشمن تو ابو سفیان کا گھرانہ تھا۔ پھر اگرچہ ابو جہل کی بیٹی خانوادہ رسالت میں شامل نہیں ہو سکتی تو پھر حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو سفیان کی بیٹی حضرت ام حبیبہ سے نکاح کر کے انہیں کیوں ازواج مطہرات میں شامل کیا؟ یاد رہے کہ ابو جہل کی بیٹی اس کا سارا خاندان مکہ فتح ہونے پر مسلمان ہوا، جن کا امتحان ابھی باقی تھا، جبکہ ابو سفیان کی بیٹی حضرت ام حبیبہ جن سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے نکاح فرمایا وہ بہت بڑے امتحانات سے گزر چکی تھی۔ ابو سفیان کی بیٹی ہند بنت عتبہ کی لختے جگر جس کی پھوپھی وہ عورت تھی جسے قرآن مجید میں حمالۃ الحطب کا خطاب دیا گیا ہے، جس کا نانا عتبہ بن ربیعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بدترین دشمن تھا۔ اس خاندان سے اور اس ماحول سے نکل کر وہ حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ سے بھی پہلے ایمان لاتی ہیں، اپنے شوہر کو مسلمان کرتی ہیں، خاندان والے آپ پر بے حد پناہ ظلم و ستم کرتے ہیں، جس کی وجہ سے آپ حبشہ ہجرت کر جاتی ہیں۔ حبشہ جا کر ایک نیا امتحان شروع ہوتا ہے، وہاں جا کر شوہر عیسائیت قبول کر لیتا ہے اور حضرت ام حبیبہ رضی اللہ عنہا دین کی خاطر شوہر سے علیحدگی اختیار کر لیتی ہیں۔ ایک انجان ملک میں آپ تنہا اپنی چھوٹی سی بچی کے ساتھ عزم استقلال کے ساتھ زندگی گزارنا شروع کر دیتی ہیں۔ تب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ انتخاب آپ پر پڑتی ہے، آپ حبش میں ان کو نکاح کا پیغام بھیجتے ہیں۔ غزوہ خیبر کے بعد وہ حبش سے واپس آ کر حرم نبوی میں داخل ہوتی ہیں۔ اس کے تھوڑی ہی مدت بعد قریش صلح حدیبیہ کے خلاف ورزی کے مرتکب ہوتے ہیں۔ ان کو اندیشہ ہوتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اب مکہ پر چڑھائی کر دیں گے۔ اس موقع پر ابو سفیان صلح کی بات چیت کے لیے مدینے آتا ہے اور اس امید پر بیٹی کے ہاں پہنچتا ہے کہ اس کے ذریعے صلح کی شرائط طے کرنے میں سہولت ہوگی۔ برسوں کی جدائی کے بعد پہلی مرتبہ باپ بیٹی کو ملنے کا موقع ملتا ہے۔ جب وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے فرش پر بیٹھنے کا ارادہ کرتا ہے تو بیٹی فوراً یہ کہہ کر فرش سے اٹھا دیتی ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے فرش پر ایک دشمن اسلام نہیں بیٹھ سکتا۔ ناظرین، ان سب باتوں کے باوجود اگر کوئی شخص حضرت ام حبیبہ کا موازنہ ابو جہل کی بیٹی جویریہ سے کرے تو ہمارے خیال میں اس سے بحث کرنا فضول ہوگا۔
البتہ جویریہ کا حضرت علی کے گھر آنا فتنوں سے خالی نہ تھا، کیونکہ یہ ابو جہل کے خاندان کی سازش بھی ہو سکتی تھی، جن کو اسلام لائے ابھی چند مہینے بھی نہ ہوئے تھے۔ یہ بات یاد رکھیں کہ جویریہ کا نکاح حضرت امام علی سے نہ ہونے کا سب سے بڑا سبب یہی تھا کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میری بیٹی اور میرے دشمن کی بیٹی ایک گھر میں جمع نہیں ہو سکتی۔ اس نکاح کے نہ ہونے کی دوسری وجہ یہ تھی کہ حضرت علی خود نہ کرنا چاہتے تھے، بلکہ یہ تو صرف صحابہ کے مشورے پر تھا، جن کی وجہ سے ایسی باتیں پھیل گئی۔ جویریہ کے چچا حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حضرت علی کے رشتے کے لیے پہنچ گئے۔